मैं बहुत अकेली हूँ। मेरे पास अभी कोई नहीं है सिवाय आपके। मेरे पास बजाने के लिए कोई घंटी नहीं है, खटखटाने के लिए कोई दरवाज़ा नहीं है, हलाने के लिए कोई जंजीर नहीं है। मेरी पहली उम्मीद भी आप हैं, आखिरी भी आप हैं। अगर आपने मेरी मदद न की तो कोई मेरी मदद नहीं कर सकेगा। अगर आपने छीन लिया तो कोई दे नहीं सकेगा, और अगर आप दें तो कोई रोक नहीं सकेगा। जन्नत के पते, अगर तुम्हें खुदा याद नहीं आता, अगर तुम्हारा दिल इसकी इबादत में नहीं लगता, अगर तुम अपने रब से झगड़ना चाहते हो, तुम्हारा ईमान डगमगा गया है, तुम कुन पढ़ते हो लेकिन फैकवन पर यकीन नहीं रखते, तो एक दिन अजान फज्र से लेकर तुलू आफताब तक आसमान का नजारा करो। देखो वो कैसे आसमान के रंग बदलता है, देखो वो कैसे हटा देता है अंधेरे को। देखो वो किन कहता है तो सारा आलम फेकवन की तशरीह बन जाता है। हम अपने मालिक के कृश्मों को भी नहीं समझ सकते। वो अजीब है, बहुत आजमाता है, आखिरी हद तक ले जाता है, और फिर एकदम से कुछ ऐसा कर देता है कि तमाम जख्म एक साथ भर जाते हैं। याद ही नहीं रहता कि तकलीफ क्या थी। गुनाहों की माफी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान को जो भी थकान, बीमारी, फिक्र, गम और तकलीफ पहुंचती है, हता कि कांटा भी चबता है, तो उसकी वजह से अल्लाह ताला इसके गुनाहों को मुआफ कर देता है। रवाहुल बुखारी। करीम आकामिल अलाम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक मर्तबा दरूद पाक पढ़ा, अल्लाह इज़्वजल इस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। सहीह मुस्लिम। नौजवान का तौबा करना। करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब एक जवान इंसान तो बह करता है तो मुशरिक से मगरिब तक के कब्रिस्तानों में से 40 दिन तक अजाब हटा लिया जाता है। इब्न माजा। रब से रिश्ता कोई कितना भी गुनाहगार क्यों ना हो, अल्लाह उसके लिए दुआ का रास्ता कभी बंद नहीं करता। वो अपने बंदे को नवाजने से नहीं रखता। जो अल्लाह अपने बजाय किसी दूसरे को खुदा बनाकर पूजने वाले पर भी अपनी रहमतें बंद नहीं करता, वो अपने नाम लेवा के लिए दुआ और तौबा का रास्ता कैसे बंद कर सकता है। इसीलिए अपनी छोटी बड़ी गलतियों पर अपने रब से खामोश लोग दरअसल अल्लाह के खास बंदिए होते हैं। इल्झाओ इनकी फितरत का खासा नहीं होता। अगर इन पर ज्यादती या जुल्म मुसल्लत कर भी दिया जाए तो वो महज वजाहत देकर खामोश हो जाते हैं, क्योंकि उनका मुकद्दिमा लड़ने वाला खुद अल्लाह होता है और फरिश्ते इसके हक में दुआएं करने वाले होते हैं। हम जान ही नहीं पाते कि खामोश लोग कितने ताकतूर और अख्तियारात के मालिक होते हैं। बेशक अल्लाह ताला के डर की वजह से तुम जिस चीज को छोड़ दोगे तो अल्लाह पाक तुम्हें उससे बेहतर अता फरमा देगा। बेशक अल्लाह किसी कौम की हालत इस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो अपने अंदर की हालत को न बदलें। कुरान। जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और गरवा गरवा बन गए, यकीना उनसे तुम्हारा कुछ वास्ता नहीं। उनका मामला तो अल्लाह के सपर्द है, वही उनको बताएगा कि उन्होंने कुछ किया है। सूरतुल अनआम। जिन लोगों ने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया और गरवा गरवा बन गए, यकीना इनसे तुम्हारा कुछ वास्ता नहीं। उनका मामला तो अल्लाह के सपर्द है, वही उनको बताएगा कि उन्होंने कुछ किया है। सूरतुल अनाम। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि उसके अलावा कोई भी उसकी जरूरत पूरी करने वाला नहीं, तो अल्लाह भी अपने बंदे को मायूस नहीं लौटाता। नामुमकिन है कि अल्लाह ने जो तेरे लिए लिख दिया है वो किसी और के पास चला जाए, तो फिर मतमईन हो जा। अपने दिल से हसद, उमरी नफरत और कदूरत को बाहर निकाल फेंक और साफ दिल और साफ नीयत के साथ जीना सीख। अल्लाह ताला अपने बंदे को इसकी बर्दाश्त और हिम्मत से ज्यादा नहीं आजमाता, लेकिन लोग वहां से आजमाना शुरू करते हैं जहां से इंसान की बर्दाश्त की हद खत्म होती है। ये जमाल क्या, ये जलाल क्या, ये उरूज क्या, ये जवाल क्या, वो जो पीड़ जड़ से खड़ गया, उसे मौसमों का मलाल क्या, वो जो लम्हा लम्हा बिखर गया, वो जो अपनी हद से गुजर गया, उसे फिक्र शाम और सहर हो क्या, उसे रंजिश माह वो साल क्या।
چھوڑنے والے ہمیشہ بہانے کی تلاش میں رہتے ہیں، انہیں جانے دیں۔ یقین کیجئے جو آپ سے مخلص ہوں گے وہ 10 جوتے کھا کے بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ بہت خوبصورت بات زندگی میں خود کو کبھی کسی کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائی بھول جاتا ہے۔ اگر تمہیں خدا یاد نہیں آتا، اگر تمہارا دل اس کی عبادت میں نہیں لگتا، اگر تم اپنے رب سے جھگڑنا چاہتے ہو، تمہارا ایمان ڈگمگا گیا ہے، تم کن پڑھتے ہو لیکن فیک ون پر یقین نہیں رکھتے، تو ایک دن اذان فجر سے لے کر طلوع آفتاب تک آسمان کا نظارہ کرو۔ دیکھو وہ کیسے آسمان کے رنگ بدلتا ہے، دیکھو وہ کیسے ہٹا دیتا ہے اندھیرے کو، دیکھو وہ کن کہتا ہے تو سارا عالم فیک ون کی تشریح بن جاتا ہے۔ میں بہت اکیلی ہوں، میرے پاس ابھی کوئی نہیں ہے سوائے آپ کے، میرے پاس بجانے کے لیے کوئی گھنٹی نہیں ہے، کھٹکھٹانے کے لیے کوئی دروازہ نہیں ہے، ہلانے کے لیے کوئی زنجیر نہیں ہے۔ میری پہلی امید بھی آپ ہیں، آخری بھی آپ ہیں۔ اگر آپ نے میری مدد نہ کی تو کوئی میری مدد نہیں کر سکے گا، اگر آپ نے چھین لیا تو کوئی دے نہیں سکے گا، اور اگر آپ دیں تو کوئی روک نہیں سکے گا۔ جنت کے پتے، رب سے رشتہ کوئی کتنا بھی گناہ گار کیوں نہ ہو، اللہ اس کے لیے دعا کا راستہ کبھی بند نہیں کرتا۔ وہ اپنے بندے کو نوازنے سے نہیں رکھتا۔ جو اللہ اپنے بجائے کسی دوسرے کو خدا بنا کر پوجنے والے پر بھی اپنی رحمتیں بند نہیں کرتا، وہ اپنے نام لیوا کے لیے دعا اور توبہ کا راستہ کیسے بند کر سکتا ہے؟ اسی لیے اپنی چھوٹی بڑی غلطیوں پر اپنے رب سے۔ کریم آقامل علام نے فرمایا، جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اللہ عزوجل اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ صحیح مسلم۔ نوجوان کا توبہ کرنا، کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک جوان انسان تو بہ کرتا ہے تو مشرق سے مغرب تک کے قبرستانوں میں سے 40 دن تک عذاب ہٹا لیا جاتا ہے۔ ابن ماجہ۔ گناہوں کی معافی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمان کو جو بھی تھکان، بیماری، فکر، غم اور تکلیف پہنچتی ہے، حتیٰ کہ کانٹا بھی چبھتا ہے، تو اس کی وجہ سے اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ رواہ البخاری۔ ہم اپنے مالک کے کرشموں کو بھی نہیں سمجھ سکتے، وہ عجیب ہے، بہت آزماتا ہے، آخری حد تک لے جاتا ہے، اور پھر ایک دم سے کچھ ایسا کر دیتا ہے کہ تمام زخم ایک ساتھ بھر جاتے ہیں، یاد ہی نہیں رہتا کہ تکلیف کیا تھی۔ خاموش لوگ دراصل اللہ کے خاص بندیے ہوتے ہیں، الجھاؤ ان کی فطرت کا خاصہ نہیں ہوتا۔ اگر ان پر زیادتی یا ظلم مسلط کر بھی دیا جائے تو وہ محض وضاحت دے کر خاموش ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کا مقدمہ لڑنے والا خود اللہ ہوتا ہے، اور فرشتے اس کے حق میں دعائیں کرنے والے ہوتے ہیں۔ ہم جان ہی نہیں پاتے کہ خاموش لوگ کتنے طاقتور اور اختیارات کے مالک ہوتے ہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ کے ڈر کی وجہ سے تم جس چیز کو چھوڑ دو گے تو اللہ پاک تمہیں اس سے بہتر عطا فرما دے گا۔ بے شک اللہ کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنے اندر کی حالت کو نہ بدلیں۔ قرآن۔ جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروا گروا بن گئے، یقینا ان سے تمہارا کچھ واسطہ نہیں، ان کا معاملہ تو اللہ کے سپرد ہے، وہی ان کو بتائے گا کہ انہوں نے کچھ کیا ہے۔ سورۃ الانعام۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو اس کی برداشت اور ہمت سے زیادہ نہیں آزماتا، لیکن لوگ وہاں سے آزمانا شروع کرتے ہیں جہاں سے انسان کی برداشت کی حد ختم ہوتی ہے۔ ناممکن ہے کہ اللہ نے جو تیرے لیے لکھ دیا ہے وہ کسی اور کے پاس چلا جائے، تو پھر مطمئن ہو جا، اپنے دل سے حسد، عمری نفرت اور کدورت کو باہر نکال پھینک، اور صاف دل اور صاف نیت کے ساتھ جینا سیکھ۔ جب انسان اپنے رب پر اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کرنے والا نہیں، تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لوٹاتا۔ جن لوگوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا اور گروا گروا بن گئے، یقینا ان سے تمہارا کچھ واسطہ نہیں، ان کا معاملہ
تو اللہ کے سپرد ہے، وہی ان کو بتائے گا کہ انہوں نے کچھ کیا ہے۔ سورۃ الانعام۔ یہ جمال کیا، یہ جلال کیا، یہ عروج کیا، یہ زوال کیا، وہ جو پیڑ جڑ سے کھڑ گیا، اسے موسموں کا ملال کیا، وہ جو لمحہ لمحہ بکھر گیا، وہ جو اپنی حد سے گزر گیا، اسے فکر شام و سحر ہو کیا، اسے رنجش ماہ وہ سال کیا۔ چھوڑنے والے ہمیشہ بہانے کی تلاش میں رہتے ہیں، انہیں جانے دیں۔ یقین کیجئے جو آپ سے مخلص ہوں گے، وہ 10 جوتے کھا کے بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ بہت خوبصورت بات زندگی میں خود کو کبھی کسی کا عادی مت بنانا، کیونکہ انسان بہت خود غرض ہے۔ جب آپ کو پسند کرتا ہے تو آپ کی برائی بھول جاتا ہے، اور جب آپ سے نفرت کرتا ہے تو آپ کی اچھائی بھول جاتا ہے۔